अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। फार्म 47 की जाली हुकूमत को जी झटके पर झटके लग रहे हैं। जिस भी चीज में हाथ डालती हैं उसका बेड़ा गर्क कर देती है। दावे तो बड़े किए गए कि वो इमरान खान खलंडरा था, खारजा पॉलिसी का बेड़ा गर्क किया, पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया, आइसोलेट कर दिया, दिवालिया होने के करीब पहुंच गया था पाकिस्तान। हम आए हैं, हम अब पाकिस्तान को बचा लेंगे, बड़े दावे किए गए। अब बहुत बड़ा झटका लगा है। इस हवाले से इस वीडियो के अंदर हमने बात करी, लेकिन उससे पहले आपको बताएं, आर्मी चीफ की वालदा का इंतकाल हुआ और उसके बाद खबर आई कि नवाज शरीफ जनाजे के अंदर भी शिरकत करेंगे। तो अब आर्मी चीफ की वालदा का नमाज जनाजा अदा हो चुका है। शहबाज शरीफ की जानब से बताया जा रहा है शिरकत की गई है, जरदारी की जानब से शिरकत की गई है, काबीना और दीगर लोगों की जानब से भी नमाज जनाजा के अंदर शिरकत की गई है। और बताया यह जा रहा है कि आर्मी चीफ आसम मुनीर साहब क्योंकि हाफिज कुरान है तो इसलिए उन्होंने खुद अपनी वालदा की नमाज जनाजा पढ़ाई है। अब आते हैं कि इस हुकूमत के साथ क्या हो रहा है। और फिर आपको यह भी बताना है कि इमरान खान की मिन्नतें क्यों हो रही हैं, पैरों में क्यों पड़े हुए ये हुकूमत वाले। यानी पहले ये काम पहले ही कर लेते ना, अगर इतनी थी तो पहले ही इमरान खान से राब्ता कर लेते। बहरहाल वो फ्रांस से पाबंदी हटी कि फ्रांस में पीआईए की फ्लाइटें जो हैं वो जा सकती हैं। वो जो पोस्टर छपा था जिसका पूरी दुनिया में मजाक उड़ा था, ऐसा लग रहा था कि पीआईए का तैयारा एफएल टावर को गिराने के लिए आ रहा है। वो जैसे ट्विन टावर वो जो अमेरिका के अंदर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के अंदर तैयारे टकराए थे, उससे मिलती जुलती तस्वीर बनाई गई थी। बहरहाल उसके बाद दावा ये हुआ कि अब जी पाबंदियां हट जाएंगी। अब आप देखना वो स्याह दौर उसका खात्मा हो गया है, अब पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। और बरतानिया ने जो पाकिस्तान की एयरलाइंस पर पाबंदी लगाई हुई है, देखना अब बरतानिया भी उठा लेगा। पिछले कुछ दिनों से तो हर आधे घंटे के बाद खबर आ रही थी ना, देखना कल पाबंदियां उठ जाएंगी, परसों उठ जाएंगी, अभी उठ जाएंगी। अभी जो खबर आई है, बरतानिया में कौमी एयरलाइन पीआईए समेत दीगर पाकिस्तानी एयरलाइंस पर लगी पाबंदी फिलहाल बरकरार रहेगी। तर्जमान बरतानवी वजारत ट्रांसपोर्ट का कहना है कि पाकिस्तान एयरलाइंस एयर सेफ्टी लिस्ट में रहेंगी। बयान में कहा गया है कि एयरलाइंस से पाबंदी हटाने के लिए ठोस अमल से गुजरना होता है। पाकिस्तान और बरतानिया की सिविल एविएशन अथॉरिटीज के साथ इस मामले पर राबते में है। उन्होंने कहा कोई नहीं, हमने पाबंदियां उठानी। और बरतानिया के अंदर मौजूद पाकिस्तानी सहाफियों की जानिब से भी इस बात की तस्दीक कर दी गई है कि बरतानिया ने पाबंदी उठाने से कर दिया है इनकार। इस पर अब पीआईए का भी रद्द अमल आया है। पीआईए कहते हैं कोई ऐसा एलामिया जारी नहीं हुआ, हम तक कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं पहुंची कि क्या बरतानिया ने पाबंदियां उठाई हैं या नहीं उठाई। लेकिन जराए ये दावा कर रहे हैं कि बरतानिया ने पाबंदी क्यों नहीं उठाई। वजह क्या बनी? सबसे बड़ी वजह बनी ये जो चंद दिन पहले लाहौर में आपको खबर दी थी ना, सर्कस हुई, वो पीआईए का एक त्यारा लैंड हुआ एक टायर पर। त्यारा जब उड़ा ना कराची से, त्यारे के 4 टायर होते हैं या 3 टायर होते हैं, जितने भी होते हैं, टायर पूरे थे। जब त्यारा लैंड किया तो एक टायर पर वो टायर हवा के अंदर ही कहीं गायब हो गया। और उसके बाद खबरें टीवी चैनलों पर चल रही थी, त्यारे का टायर मिल गया, टायर मिल गया, टायर मिल गया। तो बरतानिया वाले कहा भाई साहब ये आप ना वो सर्कस लक्की ईरानी सर्कस आप वो करें, ये जो आप स्टंट बाजियां करते हैं ना, कभी परिंदे टकरा रहे हैं, कभी लैंडिंग नहीं हो रही, कभी कुछ नहीं हो रहा, तो ये यहां पे नहीं चल सकता। तो लिहाजा पाबंदी बरकरार रखी गई। और जरा बताते हैं बड़ी वजह यह है कि वो जो एक टायर पर सर्कस हुई थी, तो लिहाजा जब इस तरह से पाकिस्तान की डोमेस्टिक फ्लाइटें इस तरह से होंगी कि लोगों की जिंदगियों को खतरे में डाल दिया जाएगा, मजाक बना दिया जाएगा, फिर आलमी दुनिया तो इस तरह नहीं चलती। बहरहाल ये एक बड़ा झटका है, एक बड़ा नुकसान है पाकिस्तान के लिए। दूसरी तरफ बीएनपी अवामी और बीएनपी मैंगल के लॉन्ग मार्च पर जो है उन्होंने गैर मशरूत हमायत का ऐलान कर दिया है कि मैंगल साहब ने जो लॉन्ग मार्च का ऐलान किया हुआ है उस पर दोनों जमातें ये जो हैं वो मिलकर जो है वो लॉन्ग मार्च करेंगी। अच्छा, अब जरा ये लॉन्ग मार्च का ऐलान तो कर दिया मैंगल साहब ने, अब जो बलूचिस्तान की हुकूमत का इस पर रद्द अमल आया है वो भी जरा सुन लें। बलूचिस्तान हुकूमत का अख्तर मैंगल के लॉन्ग मार्च से
سختی سے نمٹنے کا فیصلہ، خواتین کو ڈھال بنا کر ریاست کو چیلنج کرنے والوں کو جواب دینا ہوگا۔ اور پھر وہ آپ کو خبر دی تھی کہ سیمی الدین بلوچ جن کو کل گرفتار کیا گیا تھا ان کی رہائی ہو گئی، آج دوبارہ انہیں گرفتار کر لیا ایم پی او کے آرڈر کے تحت۔ وہ جس طرح سے مارنگ بلوچ کو ایم پی او کے آرڈر کے تحت 1 مہینے کے لیے قید کر لیا۔ وہ جو تصویر آئی ہے نا، بڑی شرم، ایسے ہتھ کڑیاں لگی ہوئی ہیں۔ ایک تو وہ فرحان ملک صاحب صحافی جو ہیں ان کی تصویر آئی نا کہ ہتھ کڑیاں، اور اب خاتون کو ہتھ کڑیاں، خاتون کو۔ تو جس ملک کے اندر بہنوں بیٹیوں کے ساتھ یہ سلوک ہو، اپنی بہنیں بیٹیاں ان پر اگر بات ہو تو کہیں یعنی بڑی بات لگے نا۔ یہاں پہ لوگوں کو لگتا ہے، طاقتوروں کو لگتا ہے کہ انہیں کی بہن بیٹیاں ہیں نا، باقی تو ہیں ہی نہیں نا کسی کی پرواہ کو، نہ ہاتھ کڑیاں لگاؤ، چادریں چھینو، کوئی کہے کوئی بولے تو پی کا ایکٹ لگاؤ۔ یہ تماشا ہے نا۔ پھر جناب اب ذرا خبر سنیے، رانا ثناء اللہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس دوبارہ ہو سکتا ہے اگر بلاول بھٹو اس بات کو یقینی بنائیں کہ جو لوگ پہلے نہیں آئے تھے وہ اب آئیں گے۔ کیا مطلب؟ پی ٹی آئی دوبارہ بلاول نے کہا تھا میں ثالثی کرنے کا تیار ہوں، کہ دوبارہ ہو سکتا ہے اجلاس قومی سلامتی کا۔ تو پہلے جو آپ نے کیا تھا وہ آپ نے کھچ مارنے کے لیے کیا تھا، جو آپ کہہ رہے تھے کہ بڑا کامیاب اجلاس ہو گیا، 7 گھنٹے کا اجلاس ہوا ہے، اس کا مطلب یہ کہ اس سے حاصل حصول تو کوئی نہیں ہوا۔ اتحاد جو آپ کہہ رہے تھے، اتحاد کا پیغام جائے گا، اتحاد کا پیغام جائے گا، ان کیمرہ اجلاس تو ساری خبریں باہر جاری ہو رہی تھی۔ ذرا اندازہ کریں، سیریسنس کا اندازہ کریں۔ ہاں وہ بلاول صاحب کہیں عمران خان کو، پی ٹی آئی کو، باقیوں کو وہ منا لے چکزئی اینڈ کمپنی، تو دوبارہ ہو سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ پہلے جو آپ حاصل کرنا چاہتے تھے آپ کو حاصل کوئی نہیں ہوا، وہ 7 گھنٹے تک آپ پہلے ایسے ہی بیٹھے رہے۔ تو اگر آپ نے ایسے یہی کچھ کرنا ہے دوبارہ، تو اس وقت ہی اگر اعتماد میں لے لیا جاتا، نہ اڑے آتی، خان کو نہ بھی بلاتے، اس کے لوگوں کو اسے مشورہ کرنے کی اجازت دے دیتے، تو ایک اچھا تگڑا میسج چلا جانا تھا نا۔ آپ دوبارہ کہتے ہیں دوبارہ کر لیں گے، تو اس کا مطلب یہ کہ آپ قیدی نمبر 804 کے علاوہ نہ اتحاد، نہ کسی ایک ایجنڈے پر اکٹھے ہو سکتے ہیں، اور نہ ہی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ خان نے بھی کہا نا کہ افغانستان سے ہم نہیں لڑ سکتے، نہ ہمیں لڑنا چاہیے، بات چیت۔ انہوں نے کہا جب تک یہ عوامی نمائندے نہیں ہیں، فارم 47 والے ہیں، ان کے اندر تو عقل ہی نہیں ہے، تو لہٰذا یہ مسائل کا حل نہیں کر سکتے۔ پھر جناب ایک اور خبر سن، تماشا اس ملک کے اندر پی ٹی آئی رہنماؤں کا، وہ جو آپ خبر دی تھی کل کہ وہ جے آئی ٹی جو بنی ہوئی پی کا ایکٹ کے تحت پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو بلاتی ہے، وہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم نے اسے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کیا تھا، اور آج وہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہو گیا ہے، اور جسٹس راجہ انعام امین منہاس صاحب وہ سماعت کریں گے اس پر۔ اور پھر دوسرا کیس وہ جو رجوع کیا گیا عمر ایوب کی جانب سے، شبلی فراز کی جانب سے، کہ یہ جو چیف الیکشن کمشنر صاحب ہیں سکندر سلطان راجہ صاحب، ان کی مدت بھی ختم ہو گئی، اوپر ایڈیشنل جو 45 دن کی مدت ہوتی ہے وہ بھی ختم ہو گئی، ان کو فارغ کیا جائے۔ وہ لگا ہے جسٹس اعظم خان، وہ جو ایڈیشنل سیشن جج تھے جو ابھی پروموٹ ہو گئے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ ذرا اندازہ کریں اتنی اہم کیسز کبھی سنا ہے کوئی؟ کیانی صاحب کے سامنے کیس لگا ہو، کوئی جہانگیری صاحب کے سامنے لگا ہو، جج سمر رفعت امتیاز کے سامنے لگا ہو؟ یہ تماشا چیک کریں، جونیئر جج جو کل 13ویں 14ویں 12ویں نمبر والے، ان کے سامنے سارے کے سارے کیسز لگ رہے ہیں، اور کسی سینئر جج کے سامنے جو ہے وہ کیس لگتا ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ نے سلیکٹو فیصلے لینے ہیں نا۔ پھر وہ پی ٹی آئی کا جناب ایک ورکر حیدر سعید بنی گالہ سے گرفتار ہوئے، اس کے بعد 3 روزہ جسمانی ریمانڈ ہوا، اس کے بعد ضمانت جوڈیشل کیا گیا اڈیالہ، اس کے بعد کل ان کی ضمانت ہوئی تھی، اور اب جب آج رات کے وقت اڈیالہ سے انہیں رہا کیا گیا، اپنے والد کے ساتھ مل رہے تھے، تو دوبارہ انہیں عید سے پہلے گرفتار کر لیا گیا۔ اگر آپ دوبارہ گرفتار کیا گیا، ظاہر ہے پھر عدالت میں پیش کریں گے، پھر ریمانڈ، اور پھر اسی طرح سے عید جو ہے وہ اندر ہی گزرنے کی چانس ہے۔ تو یہ تو اس ملک کے اندر ہو رہا ہے، یہ تو تماشا ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ ملک ترقی کر رہا ہے، ملک آگے بڑھ رہا ہے، پابندیاں کیوں لگتی ہیں؟ وہ جوائے ولسن خط کیوں لکھتا ہے؟ جوائے ولسن ڈیموکریسی ایکٹ کیوں ڈرافٹ کرتا ہے؟
یہ ملک دشمن ہے، فلانا یہ ہے، ڈھمکانا یہ ہے. اور پھر ادھر سے چند ماہ پہلے آپ خبر دی تھی کہ جو اسلام آباد کا راول ڈیم ہے، وہ راول لیک، اس کی جو ایک خاص مقام جہاں پہ درخت کاٹے گئے، بے شمار درخت کاٹے گئے، مریم نواز کے جو ہے وہ 40 کروڑ روپے کی لاگت سے 2-4 کمرے تیار کر کے گیسٹ ہاؤس. مریم نواز جب اسلام آباد آئے نا تو آگے راول جھیل کا نظارہ ہو اور خوبصورت سا ریسٹ ہاؤس بنا ہوا ہو، پنجاب حکومت کی ملکیت ہو، تو وہ وہاں پہ آ کے ٹھہرے. درخت کٹتے ہیں تو کٹ جائے، اگر ماحولیات متاثر ہوتے ہیں تو ہو جائے نا. وہ جیسے اسلام آباد میں پل بنانے کے لیے 5000 درخت کاٹ دیے گئے، اب بتایا جا رہا ہے کوئی 40 کروڑ کی لاگت سے بننے والا محل جو ہے وہ تعمیر کے آخری مراحل میں ہے پاکستان.